بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ حضرت ابو حمید ساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم آپ پر درود کیسے پڑھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس طرح پڑھا کرو، اللہم صلی علی محمد و ازواجہ و ذریتہ کما صلیت علی ابراہیم و بارک علی محمد و ازواجہ و ذریتہ کما بارکت علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ، رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی بیویوں پر اور ان کی اولاد پر، جیسا کہ تو نے رحمت نازل فرمائی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر، اور اپنی برکت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی بیویوں اور اولاد پر، جیسا کہ تو نے برکت نازل فرمائی آل ابراہیم علیہ السلام پر، بے شک تو انتہائی خوبیوں والا اور عظمت والا ہے۔